بسم الله الرحمن الرحيم. روشني روشني امیدها امیدها تعمیر دار تعمیر دار روشني امیدها تعمیر دار ارکم ہے منزل تسخیر کی تدبیر دار ارکم ہے. ہمارے درمیان اس ٹائم موجود ہیں محترم سر عبد المالک صاحب جو کہ ڈائریکٹر ترمول کیمپس اور ایف سیونٹین کیمپس. سر ہم آپ کو اپنے پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. فریڈم شوڈ ناٹ بی سم تھنگ دیٹ یو ہیو ٹو ڈیزرو اٹس سم تھنگ دیٹ یو نیچرلی ہیو اٹس سم تھنگ دیٹ نو ون کین ٹیک اوے فرام یو. بات یہ ہواؤں کو بتائے رکھنا جہاں روشن ہوگا دیا جلائے رکھنا کی ہے حفاظت لہو دے کر جس کی ہم نے اس وطن عزیز کو رہتی دنیا تک قائم رکھنا. ناؤ پلیز ریز یور ہینڈز فار دا اسٹوڈنٹ آف گریڈ 5, 6 and 7 فار دیئر پرفارمنس.
للكاري قال تقار كي ركي دنجي قلبي سجل للكاري